جب بھی ویب سائٹ کی بات آتی ہے ایک لطیفہ ذہن میں لازمی آتا ہے، آپ تھکے ہوئے ہیں تھوڑا سنا دوں. جب یہ انٹرنیٹ نیا نیا آیا اور مختلف لوگوں نے اپنی ویب سائٹس کھولنا شروع کی تو ہمارے استاذ ایک واقعہ سنا رہے کہ یار انگلش اس زمانے میں کافی حد تک ضروری ہو گئی ہے، ورنہ انسان اپنا لطیفہ بنوا لیتا ہے. تو اس کی فضیلت بیان کر رہے تھے کہ طلبہ کو انگلش سیکھنی چاہیے. تو اس پر وہ کہہ رہے تھے کہ میرے پاس ایک مولوی صاحب آئے اور کہنے لگے کیا آپ کو پتا ہے ہم نے اپنی ویب سائٹ کھول لی نیٹ پر، ہم نے انٹرنیٹ پر اپنی ویب سائٹ کھول لی، آپ بھی اپنی ویب سائٹ کھول لیں. کہتے میں نے کہا بھائی اللہ کی پناہ یار، اللہ نے سب کی ویب سائٹ کو چھپایا ہوا ہے، اس کو چھپا ہی رہنے دو، کسی کے سامنے اس کو اوپن کرنے کی ضرورت، اور تم نے انٹرنیٹ پہ اوپن کر لیا. تو وہ بےچارے ویب سائٹ کو کیا کہہ رہے تھے؟ بیک سائٹ. انہوں نے کہا یہ کسی اور کے سامنے نہیں کہہ دینا.